अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फकर में खुश आमदीद। शफकत महमूद के बाद फवाद चौधरी परवेज़ इलाही के सीने पर मूंग दलने के लिए तैयार हो गए हैं और इस सूरत हाल में लग ऐसे रहा है जैसे इमरान खान ने अमलन पंजाब की हुकूमत का चार्ज संभाल लिया है, क्योंकि इससे पहले पंजाब हुकूमत में गवर्नेंस के मामलात को देखने के लिए, कारकर्दगी को देखने के लिए शफकत महमूद की सरबराही में एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई गई थी और उनको उसका कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किया गया था। और अब इस बात की इतलात सामने आ रही हैं कि जनाब फवाद चौधरी साहब की भी अब पंजाब के अंदर एंट्री कराई जा रही है और उनको अहम तरीन जिम्मेदारियां दी जा रही हैं। फवाद चौधरी पंजाब का जो लीगल डिपार्टमेंट होगा, प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट होगा और कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं वो अमलन फवाद चौधरी साहब के कंट्रोल में दे दिए जाएंगे और फवाद चौधरी साहब उन इदारों के ज़रिए जो वो काम लेना चाहेंगे वो ले चुकेंगे। ये उनको ख़ास किस्म की जो टास्क है वो बराह रास्त इमरान खान साहब की तरफ से दिया गया है। और अगर देखा जाए ये दोनों मामलात अगर परवेज़ इलाही साहब के पास नहीं रहते तो वो फिर अमलन 8 क्लब के ही चीफ मिनिस्टर रह जाएंगे, बाकी इसके अलावा उनके पास किसी किस्म का कोई इख्तियार नहीं रहेगा, वो वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट के ही वज़ीर आला रह जाएंगे। अब इस सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान साहब ने अचानक ये फ़ैसला क्यों किया और फवाद चौधरी साहब को ये जो ज़िम्मेदारियां दी गई हैं या दी जा रही हैं, इन ज़िम्मेदारियों से इमरान खान साहब कौन से फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं और परवेज़ इलाही साहब के पास अब मौजूदा सूरत हाल में कौन से ऑप्शंस बचे हैं और क्या वो अपनी जो खोई हुई पोजीशन है उसको दोबारा बहाल करने के लिए कुछ इक़दामात ले सकते हैं। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूँगा, लेकिन उससे पहले इमरान खान साहब के हवाले से ही एक और ख़बर है और वो ख़बर है लंदन से, बरतानिया से, जहाँ पर इमरान खान साहब के गिर्द घेरा तंग करने के लिए बाज़ाब्ता तौर पर नेशनल क्राइम एजेंसी और चैरिटी डिपार्टमेंट की तरफ से तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है। और जो फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट है उसको बेस बनाते हुए इन तहकीकात का आगाज़ किया गया है और इसके अंदर जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये देखी जा रही है कि जनाब ये चैरिटी के नाम पर, खैरात के नाम पर यहाँ से फ़ंड रेजिंग की जा रही है और पाकिस्तान के अंदर इस जो चैरिटी से हासिल होने वाली रकूम है उनको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इस हवाले से जो बरतानवी इदारे हैं उन्होंने तहकीकात का आगाज़ भी कर दिया है और उन्होंने इन तहकीकात का आगाज़ शिकायत की रोशनी में और कुछ सबूत मिलने पर किया गया है। ज़राए का ये भी बताना है कि पाकिस्तान में कायम हस्पताल यूनिवर्सिटी के नाम पर बरतानिया में फ़ंड्स इकट्ठे किए गए जो बाद में सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल हुए। बरतानवी तहकीकाती इदारों को शिकायत के साथ सबूत भी दिए गए हैं। दरख्वास्त के साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का तफसीली फ़ैसला, फाइनेंशियल टाइम्स की खबर और सियासी जमात के तफसीली अकाउंट्स की डिटेल्स भी मुहैया की गई हैं। यानी ये एक और बड़ा इक़दाम है जो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ लिया जा रहा है और ये पाकिस्तान के अंदर नहीं लिया जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान वाले तो सत्तू पे के सुते हैं, बरतानिया के अंदर ये काम किया जा रहा है क्योंकि अभी जो रिसेंटली डेवलपमेंट्स हुई हैं उनसे इस बात की तरफ इशारे मिल रहे थे कि बरतानिया के टैक्स पेयर्स के पैसे चैरिटी के नाम पर लिए गए और उसके बाद यहाँ पर मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल किए गए, जो बरतानवी कवायद और इंटरनेशनल चैरिटी लॉज के मुताबिक भी एक गैर कानूनी कदम है। अब इस सूरत हाल में यकीनी तौर पर वो तमाम अफराद जिन्होंने बरतानिया में जो मौजूद थे, जिन्होंने इमरान खान साहब को चैरिटी के नाम पर पैसे दिए यहाँ पर सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करने पर और जो इस वक्त सोशल मीडिया पर आकर बयानात भी दे रहे हैं, उनको भी बरतानवी हुकूमत की तरफ से और नेशनल क्राइम एजेंसी की तरफ से टारगेट भी किया जा रहा है और उनको भी बुलाने के इम्कानात हैं कि जनाब आप भी आएँ और आकर बताएं कि आपने पैसे इमरान खान साहब को जो दिए थे वो किन मकासद के लिए दिए थे। आपने अगर पॉलिटिकल मकासद के लिए दिए थे तो वो पॉलिटिकल मकासद आपको कौन से बताए गए थे और अगर आपने चैरिटी के लिए देते तो इसकी भी आके वजाहत करें। अब ये वाला जो मामला आया है इसके अंदर ये बरतानिया में या यूरोप के अंदर जो इमरान खान साहब की एक पॉलिटिकल बेस है उसके ऊपर भी एक बहुत बड़े हमले के मुतरादफ है, क्योंकि अगर ये ऐसी हैवी हैमरिंग होती रही तो इमरान खान साहब के पास जो पैसे आने का जो ज़रिया था, जिसके ज़रिए वो इतनी शहाना तरीके से अपनी पार्टी को चला रहे थे, उसके ऊपर भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग जाएगा। बरतानिया के अंदर जो तहकीकात हैं यकीनी तौर पर वो पाकिस्तानी इदारों की जैसी तहकीकात तो नहीं है, वो तो सॉलिड ग्राउंड्स के ऊपर तहकीकात करते हैं और सॉलिड ग्राउंड्स के ऊपर तहकीकात करते हुए वो नतीजे पे भी पहुँचते हैं और उसी मामले को लेकर क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस जाता है अदालत में, जिसके बारे में उनको यकीन हो कि जनाब यहाँ पर हम 100% रिजल्ट्स हासिल कर सकेंगे, यानी मुलजिम को सज़ा दिलवा सकेंगे, उसी सिलसिले में वो जाते हैं। अदरवाइज़ अगर उनकी तहकीकात के अंदर इस किस्म के कुछ लूप होल्स हों जहाँ पे उन्हें इस बात का इम्कान नज़र आए
کہ جناب یہ ہم کیس عدالت میں ثابت نہیں کر سکتے، تو ایسا کوئی کیس وہ عدالت میں لے کے ہی نہیں جاتے۔ لہٰذا یہ جو تحقیقات ہیں یقینی طور پر عمران خان صاحب کے لیے ایک سخت قسم کا سگنل ہے، اور اس کو اب عمران خان صاحب کو سیریسلی لینا چاہیے، کیونکہ پاکستان کے اندر بھی اب سیریسلی اس معاملے کو ٹیک اپ کیا جا رہا ہے، اور برطانیہ میں بھی اس معاملے کو ٹیک اپ کیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ تو ایف آئی اے اب بہت زیادہ متحرک ہو گئی ہے، اور ایف آئی اے نے مختلف لوگوں کو مختلف اوقات کے اندر بلا لیا ہے اور ان کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ خاص طور پر پہلے کھیپ کے اندر اسد کیسر صاحب، عمران اسماعیل صاحب، محمود الرشید صاحب کو کال اپ نوٹسز جاری کیے گئے ہیں ایف آئی اے کی طرف سے، اور ان کو یہ کہا گیا ہے کہ جناب آپ آئیں اور آ کے بتائیں کہ یہ اکاؤنٹس جو آپ آپریٹ کر رہے تھے یہ کن وجوہات کی بنا پر اکاؤنٹس کھولے گئے تھے، اور یہاں سے جو پیسے آئے برطانیہ سے یا امریکہ سے یا یورپ سے، وہ پیسے اس کے بعد کہاں پہ خرچ ہوئے، کیا یہ آپ نے جو پاکستان تحریک انصاف کا مرکزی اکاؤنٹ تھا اس میں جمع کرائے اور اس کے بعد وہ پیسے خرچ ہوئے، یا یہاں پر آپ نے از خود ان پیسوں کو استعمال کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ ایف آئی اے نے تحریک انصاف کے 2 اور بے نامی اکاؤنٹس کا ریکارڈ حاصل کر لیا ہے، اور ایف آئی اے کے ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ جناب چیئرمین جو ہیں پاکستان تحریک انصاف عمران خان، انہوں نے ہی یہ دونوں اکاؤنٹس کو اوپن کیا تھا، انہی کے دستخطوں کے ساتھ یہ اکاؤنٹس اوپن کیے گئے تھے، اور یہ دونوں اکاؤنٹس کے واحد اس وقت جو سائننگ اتھارٹی ہے وہ عمران خان صاحب ہیں، اور ان اکاؤنٹس کو یہ جو پیسے ہیں یہ اسلام آباد کے نجی بینک میں اکاؤنٹس کھلوائے گئے، اور یہ اکاؤنٹس جو ہیں یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے بھی چھپائے گئے۔ ایف آئی اے حکام کا یہ بھی بتانا ہے کہ ایک اکاؤنٹ میں اس وقت بھی 8 کروڑ روپے موجود ہیں، جبکہ دوسرے اکاؤنٹ میں بیرون ملک سے آنے والے $51,000 وہ بھی اس اکاؤنٹ میں موجود ہیں، اور ان اکاؤنٹ سے جو پیسے ہیں وہ پھر دیگر اکاؤنٹس کے اندر منتقل کیے گئے۔ ایف آئی اے نے اس حوالے سے تفصیلی جو وہ ٹریکس ہیں، وہ لنکس جو ہیں وہ بنا لیے ہیں کہ ان اکاؤنٹس میں پیسے کہاں کہاں سے آئے، اور پھر ان اکاؤنٹ سے کن کن اکاؤنٹس کے اندر مزید پیسے منتقل کیے گئے۔ یعنی عمران خان صاحب کے حوالے سے اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جو گھیرا ہے وہ اب تنگ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اس قسم کی جو فورینزک تحقیقات ہیں وہ یقینی طور پر اپنے اندر ہی بہت زیادہ معنویت بھی رکھتی ہیں، اور اس کے کچھ نہ کچھ اثرات آئیں گے۔ اب اگر عمران خان صاحب کی طرف سے یہ سارے اقدام ان کے خلاف کیے جا رہے ہیں، تو پھر عمران خان صاحب بھی یقینی طور پر خاموشی سے تو بیٹھنے والے نہیں ہیں، وہ بھی کچھ نہ کچھ تو اپنے لیے سوچ رہے ہوں گے، اور وہ کچھ اقدامات کریں گے، اور اسی وجہ سے ان کی طرف سے اس بات کا اعلان کیا گیا ہے کہ جناب وہ پنجاب کے اندر اب کچھ ایسی ہلچل مچائیں گے جس کی وجہ سے حکومت کو بلیک میل کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی جواز آ جائے گا، اور یا ان کے پاس وہ دوسرا جواز یہ آ جائے گا کہ وہ اس بیس کے اوپر، اس بہانے کے اوپر کھڑے ہوتے ہوئے ایف آئی اے حکام کے سامنے پیش ہونے سے اپنے اراکین اسمبلی کو روک دیں گے۔ یعنی جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ فواد چودھری صاحب کو پنجاب کے اندر امپورٹنٹ ذمہ داری دی جا رہی ہے۔ وہ امپورٹنٹ ذمہ داری کیا ہو سکتی ہے؟ کیونکہ جو محکمے ان کو دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے اس کے اندر پنجاب کا لیگل ڈپارٹمنٹ ہے، پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے، اور قانون نافذ کرنے والے تمام لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں جو فواد چودھری صاحب کو رپورٹ کریں گی، آفیشلی یا ان آفیشلی، اس کی کیپیسٹی کا بھی انہوں نے تعین کرنا ہے۔ لیکن بنیادی طور پر یہ جو کارروائیاں ہیں یہ ایک جوابی اقدام کے طور پر کی جائیں گی۔ مثال کے طور پر خود فواد چودھری صاحب نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ 25 مئی کو ہونے والے جو پولیس تشدد تھا پی ٹی آئی کے کارکنان پر، جس وقت لانگ مارچ کو روکا جا رہا تھا، پنجاب کی حدود سے، لاہور کی حدود سے باہر جانے کی ان کو اجازت نہیں دی جا رہی تھی، وہاں پر شیلنگ کی جا رہی تھی، وہاں پہ لاٹھی چارج کیا جا رہا تھا، تو اس کے لیے تحقیقات کے لیے ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو ہے وہ بنائی جا رہی ہے، اور فواد چودھری صاحب بطور عمران خان صاحب کے نمائندے اس تمام عمل کو مانیٹر کریں گے۔ اب اس کے اندر سب سے پہلے تو وہ تمام پولیس افسران کو طلب کیا جائے گا جو یہ بتائیں گے کہ جناب ان کو تمام احکامات کہاں سے وصول ہو رہے تھے، کس شخصیت کی طرف سے ان کو احکامات ملے، اور کن کے کہنے کے اوپر انہوں نے یہ پنجاب کے اندر یہ جو کارکنان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کے اوپر لاٹھی چارج کیا، اور اس کے ذریعے
وہ ٹریل بنائیں گے رانا ثناء اللہ صاحب جو وفاقی وزیر داخلہ ہیں وہاں تک، کیونکہ ان کے بقول تو یہ جو احکامات تھے براہ راست رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے آئے، اور رانا ثناء اللہ صاحب کو یہ ہدایات محترمہ مریم نواز صاحبہ کی طرف سے دی گئی، لہٰذا وہ یہ ایک اس طرح کا جنکشن بنا رہے ہیں۔ اور ساتھ فواد چودھری صاحب نے اس بات کا بھی اعلان کیا تھا کہ جناب اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم FIA میں پیش ہوں تو پھر آپ کو JIT میں پیش ہونا پڑے گا، بلکہ شہباز گل صاحب نے اس طرح کا کوئی ایک ٹویٹ بھی کیا تھا جس کے اندر انہوں نے اس بات کا اظہار کیا تھا کہ جناب اب یہ پنجاب کی جو زمین ہے یہ مسلم لیگ نون کے لیے گرم بھی کر دی جائے گی، اور اگر رانا ثناء اللہ نے JIT کے سامنے پیش ہونے سے انکار کیا تو پھر ان کو پنجاب میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یعنی وہ ایک مرتبہ پھر ایک پولیٹیکل محاذرائی کو ایک نیکسٹ لیول تک لے کے جانے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی اعلان کیا گیا ہے کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن جو ہوا تھا 2012-13 میں، اس کے اوپر بھی جو ملزمان ہیں ان کو سزا دلوانے کے لیے بھرپور طریقے سے اب اس کیس کی پیروی کی جائے گی، اور جو شہباز شریف صاحب ہیں، ڈاکٹر توقیر ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، ان تمام افراد کو بھی اس کے اندر ملزم گردانتے ہوئے ان کو بھی جیلوں میں بھجوایا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بہت زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ یہ جو انتقامی ماحول ہے اس کو کریٹ کرنا اس وقت عمران خان صاحب کے لیے مقصود ہے، تاکہ وہ اپنے اس اگریسو نیریٹو کو لے کے آگے بڑھ سکیں۔ اب یہ سارا کچھ تو ہوگا اور پنجاب میں ہوگا، اور اس کی جو براہ راست ذمہ داری آئے گی وہ چیف منسٹر پنجاب پر آئے گی، کیونکہ وہ بطور چیف منسٹر تو پنجاب کے اندر ہونے والے ہر اچھے اور برے کام کا جو بوجھ ہے وہ پرویز الہی صاحب نے اٹھانا ہے، کیونکہ وہ اس وقت چیف منسٹر ہیں۔ اب عمران خان صاحب کو خوش کرنے کے لیے پرویز الہی صاحب کس ایکسٹینٹ تک جائیں گے، یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ کل جو ایک ویڈیو میں نے کی تھی اس کے اندر میں نے آپ کو کاف لیگ کے حوالے سے بتایا تھا کہ جناب ان کے اوپر خاصی حد تک دباؤ آ رہا ہے اور ان کو دھکیلا جا رہا ہے کہ وہ چودھری شجاعت حسین کے کیمپ پہ چلے جائیں۔ اس کے بعد جو ترجمان ہیں کاف لیگ اور سابق صوبائی وزیر بھی ہیں عمران مسعود صاحب، ان کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ سامنے آیا جس کے اندر انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ جناب مسلم لیگ کاف جو عمران خان صاحب کی اتحادی تھی، اتحادی ہے اور اتحادی رہے گی۔ پنجاب کے اندر ہم عمران خان صاحب کو ان کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے اور ان کو مطمئن کرنے کے لیے ہر ایک ایکسٹینڈ پر جائیں گے۔ اب اگر انہوں نے عمران خان صاحب کی ایگو کو سیٹسفائی کرنے کے لیے عمران خان صاحب کے اندر موجود انتقامی جذبات کو جو ہے تسکین پہنچانے کے لیے پرویز الہی صاحب نے اور مسلم لیگ کاف نے ایک اعلی کار کے طور پر کام کرنا ہے، تو پھر سوال یہ پیدا ہوگا کہ کاف لیگ آخرکار اس سارے عمل میں اپنے لیے کیا سمیٹے گی، کیونکہ کل کو جب اس عمل کے اوپر رد عمل آئے گا تو وہ رد عمل عمران خان صاحب کے ساتھ ساتھ کاف لیگ کے حوالے سے بھی ہوگا، اور پنجاب کے اندر جو نفرت کی سیاست ہے اس کے اندر یقینی طور پر اضافہ ہوگا، اور یہ سب کچھ اس ٹائم فریم میں ہو رہا ہوگا جب نواز شریف صاحب کی وطن واپسی کے حوالے سے امپورٹنٹ ڈیسیژنز ہو رہے ہوں گے۔ یعنی آنے والے دن جو ہونے والے اس مہینے میں وہ کچھ زیادہ پولیٹیکلی جسے ہم کہہ سکتے ہیں زیادہ اگریسو ماحول بننے جا رہا ہے، جہاں پر جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں وہ آپ کو ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے اور ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے ہوئے بھی نظر آئیں گے۔ اسی طریقے سے جو ایک مرتبہ ایک بیان دیا تھا چودھری شیر علی صاحب نے، جو عابد شیر علی صاحب کے والد ہیں، جس کے اندر ان کا یہ ماننا تھا کہ رانا ثناء اللہ نے 12 قتل کیے ہوئے ہیں، لیکن اس کے اوپر کوئی نہ FIR موجود ہے اور نہ ہی کسی قسم کی کسی جگہ پر کوئی مدعی سامنے آئے ہیں کہ جناب ساڑھے کسی رشتہ دار مارتا رانا ثناء اللہ نے۔ اب اس معاملے کو بھی فواد چودھری صاحب کے سپرد کر دیا گیا ہے کہ جناب یہ اس معاملے کو بھی آپ ہی نے دیکھنا جا کے پنجاب میں، اور شیر علی صاحب کو بلا کر ان سے ایک کنفیشنل سٹیٹمنٹ لینی ہے کہ جناب رانا ثناء اللہ نے یہاں پر قتل کیے ہیں، اور اگر وہ یہ سٹیٹمنٹ دے دیں تو اس الزام کے تحت بھی رانا ثناء اللہ صاحب کے خلاف کارروائی ہوگی۔ یعنی پنجاب کے اندر جو نون لیگ ہے اس کو اس وقت تختہ مشق بنانا
पंजाब की हुकूमत की बुनियादी तरजीह है। उनका इस वक्त मतमय नज़र लोगों को रिलीफ देना नहीं है, उनका मतमय नज़र यहाँ पर किसी किस्म की कोई डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ करना नहीं है, उनका मकसद यहाँ पर महंगाई को, ज़ख़ीरा अंदोज़ी को कंट्रोल करना नहीं है, उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार में आने का और इक़्तिदार में रहने का ये है, और इसके अलावा कुछ नहीं है कि हमने नून लीग को टारगेट करना है, नून लीग को अपनी इंतकाम की कार्रवाइयों का निशाना बनाना है, और फिर ये मरकज़ और पंजाब जो जंग का आगाज़ होगा ये यकीनी तौर पर पाकिस्तान और पाकिस्तान की सियासत के लिए किसी भी तौर पर इसको हम बेहतर इक़दाम नहीं कह सकते, क्योंकि जो पंजाब के अंदर जो इंतखाबी माहौल बनेगा वो अगर इस हद तक मुतशद्दद होगा तो फिर यकीनी तौर पर इंतखाबात के ऊपर भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क हो जाएगा, क्योंकि असल बैटल ग्राउंड तो पंजाब ही है। जो पंजाब जीतेगा वही जाके मरकज़ में हुकूमत बनाएगा, और अगर पंजाब को जीतने के लिए यहाँ पर ब्यूरोक्रेसी को खुडे लाइन लगा दिया जाएगा, पॉलिटिकल अपोनेंट्स को दीवार में चुनवा दिया जाएगा, तो फिर इसका मतलब ये है कि इंतखाबात कराना या इंतखाबात जीतना मकसूद नहीं है। पीटीआई और इमरान खान साहब के ज़हन के अंदर बज़ाहिर कुछ और प्लान है जिसको वो एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, और उसके ज़रिए वो इदारों को ब्लैकमेल करके अपने लिए कुछ ना कुछ गुंजाइशें हासिल करना चाहते हैं। ये है इस वक्त का प्लान, और इमरान खान साहब इस प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए हर एक एक्सटेंट तक जाने के लिए तैयार हैं। अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।